वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जेवलिन थ्रो का फाइनल। आपको बताएं कि भारत के नीरज चोपड़ा भी मेडल की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। तो आपको ये बता रहे हैं कि भारत के नीरज चोपड़ा भी मेडल की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। अर्शन नदीम भी मेडल की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जेवलिन थ्रो का फाइनल जारी है, जिसमें भारत के नीरज चोपड़ा और ये भी आपको बताएं कि अर्शन नदीम दोनों मेडल की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। भारत के नीरज चोपड़ा दिफाई चैंपियन थे। अर्शन नदीम भी मेडल की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। आपको बता रहे हैं कि अर्शन नदीम ने अपनी पहली थ्रो 82.73 मीटर की फेंकी थी। नदीम फाइनल राउंड में टॉप 8 में जगह ना बना सके। अर्शन नदीम की बेहतरीन थ्रो आपको बताएं कि 82.75 मीटर की थी। तो आज ये हम कह सकते हैं कि अर्शन नदीम की किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया। अर्शन नदीम फाइनल राउंड में टॉप 8 में जगह नहीं बना सके। अर्शन नदीम की बेहतरीन थ्रो की अगर बात की जाए तो उनकी बेहतरीन थ्रो 82.75 मीटर थी। अर्शन नदीम मेडल की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जेवलिन थ्रो का फाइनल जारी है और अर्शन नदीम आज उनकी किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया। 2024 में पेरिस ओलंपिक जो कि उन्होंने जिसका फाइनल जीता था, उसके बाद वो पुरुमीद दिखाई देते थे, पुरज़्म दिखाई देते थे कि वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप भी वो अपने नाम करेंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो इस दौड़ से बाहर हो चुके हैं। अर्शन नदीम फाइनल राउंड में टॉप 8 में अपनी जगह नहीं बना सके, जो कि कहा जा रहा था कि फाइनल में इब्तदाई 3 राउंड्स के बाद 4 एथलीट्स की छुट्टी हो जाएगी और अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती इसको कहेंगे कि उन 4 खिलाड़ियों में अर्शन नदीम का नाम भी शामिल है। टॉप 8 एथलीट्स को अब 3-3 बारियां मिलेंगी और फिर उसके बाद इसका फैसला होगा कि वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियन कौन बनता है। तो उसमें फिर 8 खिलाड़ियों का मुकाबला होगा। 12 खिलाड़ियों में से 4 खिलाड़ी जो हैं वो एलिमिनेट हो चुके हैं। बाकी का मुकाबला 8 खिलाड़ियों के बीच में होगा। फिर उसके बाद वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियन डिसाइड होगा। तो अर्शन नदीम मेडल की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। अर्शन नदीम फाइनल राउंड में टॉप 8 में जगह नहीं बना सके। अर्शन नदीम की बेहतरीन थ्रो 82.75 मीटर रही है। साबिक कोच अर्शन नदीम फयाज बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फयाज साहब, आपका बेहद शुक्रिया समा के लिए वक्त निकालने का। फयाज साहब, क्या कहेंगे, क्या वजह हो सकती है? एक तो किस्मत, चले कह लेंगे कि किस्मत ने आज साथ नहीं दिया। दूसरी क्या वजह हो सकती है कि अर्शन नदीम आज मेडल की दौड़ से बाहर हो गए हैं, अपनी टॉप 8 में जगह नहीं बना पाए? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया। असल में जी किस्मत तो 24 घंटे हमारे साथ ही होती है। इसमें हुआ ये है कि अर्शद से जब सुबह मेरी बात हुई है तो अर्शद ने कल जब क्वालिफाई किया है अपनी तीसरी थ्रो में, उससे मैंने पूछा क्या प्रॉब्लम हुई है। थोड़ा आपका जो एंड वाला स्टेप है, आपका ब्लॉक है, उसमें फॉल्ट आ रहा था, करना थोड़ा ठीक नहीं था। उससे बोला है कि सर मैंने काफ का अपना ऑपरेशन जो हमने करवाया है उसकी वजह से मेरे उसमें दर्द हुई है और थोड़ा डर बैठा है। तो यानी कि ये एक स्पोर्ट्समैन के लिए एक बहुत बड़ी चीज होती है कि जिसमें ड्यूरिंग आप इसमें कंपटीशन करते हुए अगर आपको दर्द फील होती है तो आपकी परफॉर्मेंस फौरन से पहले नीचे आ जाती है। तो इसका भी यही हुआ है। आज की थ्रो में ये फिर भी 82 प्लस कर गया, बड़ी बात है। और ये आइंदा कंपटीशन में इंशाल्लाह ताला ये ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। फयाज बुखारी साहब, हार जीत तो खेल का हिस्सा है और ये भी है कि इंसान ऑल द टाइम एक ही फॉर्म में नहीं रहता और सिर्फ जीत ही जीत नहीं उसको सोचनी चाहिए, हार को भी सोचना चाहिए। बट अर्शन नदीम के लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे इस प्लेटफॉर्म से? अर्शन नदीम के लिए मेरा एक ही पैगाम है और जो मैंने इसको सुबह भी बोला है कि आपने फोकस करना है आइंदा कंपटीशन के लिए और आइंदा अपनी परफॉर्मेंस के ऊपर। आपने अपनी जनरल फिटनेस और आपने स्पेसिफिकली जो आपकी थ्रो है उसके ऊपर हम लोग काम करें इंशाल्लाह। अच्छा, ये बताइएगा फयाज साहब, जिस तरह से आपने कहा कि अरशद की सर्जरी हुई थी, फिर थोड़े से हेल्थ इश्यूज थे, थोड़े से अनफिट थे, तो ये मैं चाहूँगी कि हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा आप क्लियर कर दें, उनको बताएं कि क्या वो मुकम्मल तौर पर फिट नहीं हो सके थे? देखिए जी, जिस दिन ये इंग्लैंड गए हैं डॉक्टर अली शेर बाजवा साहब के पास, उस पर मेरा इंटरव्यू चला था जिससे मैंने बोला था कि कौन से लेवल की आप सर्जरी करवाने जा रहे हैं
اور یہ جو آپ انفٹ ہوئے ہیں اس کا علاج یہاں پہ ممکن نہیں ہے جو آپ وہاں پہ گئے ہیں. اور یہ کوچ صاحب جو اس کے ساتھ ہے یہ تو آپ کو جو اس کے ساتھ بھی گئے ہیں یہ وہی بتا سکتے ہیں. کیونکہ میرے پاس جب سے 8 سال رہا ہے الحمدللہ ہم نے تو اس کے اوپر کام کیا ہے. مگر بات یہ ہے یہ ہار جیت اپنی جگہ پہ, یہ جو انفٹ ہونا ہوتا ہے نا یہ آپ کا پین کا اور یہ ایک سپورٹس کا حصہ ہے. اچھا فیاض صاحب, اولمپکس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ارشد ندیم نے پہلی بار کسی بڑی گیم میں حصہ لیا ہے, تو کیا یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ لیک آف پریپریشن یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں میں اس پہ تو میرا خاص نہیں ہے. اگر میں آپ کو اپنا اوپینین دوں گا اپنا, اس میں ہم لوگ جب ٹوکیو سے واپس آئے تھے نا تو ٹوکیو کے کمپٹیشن نے ہمیں اگلے کمپٹیشن کھیلنے سکھا دیے تھے. ایک چیز یہ بھی کمپٹیشن آپ کو اگلے کمپٹیشن کھیلنے سکھا دیے ہیں کہ آپ نے کون سے لیول کا فٹ ہو کے جانا ہے. جب آپ اس لیول پہ گئے ہیں, یہ جو 82 میٹر کی تھرو ہے یہ تو ارشد کی سیکنڈ سٹیپ کی تھرو تھی. یہ ارشد سے پورا رن اپ تو اپنی جگہ پہ, ہم لوگ 82 میٹر, ہم لوگ سیکنڈ سٹیپ سے 3 سٹیپ سے 80 پلس کی تھرو کرتے تھے. ٹھیک ہے فیاض بخاری صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کا بے حد شکریہ. تو کھلاڑی بھی انسان ہے اور بے شک تمام لوگوں کی امیدیں اس سے وابستہ ہوتی ہیں, لیکن کھیل میں ہار اور جیت ہوتی رہتی ہے. ارشد ندیم آج بھی ہمارے کھلاڑی ہیں اور ہم آج بھی ان کو اپنا پراؤڈ ہی تصور کرتے ہیں. فیکلٹی آف میو ہاسپٹل میں ڈاکٹر ایاز کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ آج اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے یہ دن دیکھا. اور ڈاکٹرز جو میرے ساتھ بیٹھے ہیں میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے میرے جو ایک میری ڈیزائر تھی, میری ڈریم تھی, اس کو انہوں نے حقیقت بنایا. میں شروع کرنا چاہتی ہوں اپنے چائنا کے وزٹ سے کہ جب میں چائنا گئی تو چائنیز گورنمنٹ واز ویری کائنڈ. انہوں نے مجھے انویٹیشن بھیجا اور پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اپنے ایریاز آف انٹرسٹ بتائیں کہ آپ کہاں جانا چاہتی ہیں, چائنا میں کیا دیکھنا چاہتی ہیں. بیکاز میرا بیسکلی ایک اسٹڈی ٹور تھا. آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو سی کہ چائنا نے اتنی کامیابی کیسے حاصل کی ہے, ان کا جو گورننس ہے دیکھنا چاہتی تھی, ان کے ہیلتھ میں ریفارمز میں دیکھنا چاہتی تھی, انفراسٹرکچر دیکھنا چاہتی تھی. تو انہوں نے مجھ سے جب میرے پرائیورٹی ایریاز پوچھے تو میں نے ان سے کہا کہ میں ہیلتھ میرا پرائیورٹی ایریا. تو انہوں نے میرا ایک وزٹ ارینج کیا ہائیجیا, جو آپ اسکرین پہ دیکھ بھی رہے ہیں. یہ ایک ان کی میڈیکل ٹیکنالوجی میں گراؤنڈ بریکنگ ان کے جو ڈسکوریز ہیں, انوینشنز ہیں. تو میں ان کے اس ہال میں گئی جو ان کا ایگزیبیشن ہال تھا, جہاں پہ ان کی اور بھی مشینری ایکوپمنٹ ڈسپلیڈ تھا. تو ایک مشین پہ وہ بتاتے جا رہے تھے مجھے, تو ایک مشین پہ انہوں نے مجھے کہا کہ یہ ایک گراؤنڈ بریکنگ کینسر کا ٹریٹمنٹ ہے جس میں جو منیملی انویسو ہے اور دا پیشنٹ واکس ان اینڈ 60 منٹس سے 120 منٹس کا یہ پروسیجر ہے, اور اس میں کوئی سرجری کی کنونشنل سرجری کی ضرورت نہیں پڑتی. ایک پروب کے تھرو آپ اس کو جو ہے وہ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں اینڈ دا پیشنٹ واکس آؤٹ کینسر فری. تو میں بڑی حیران ہوئی, میں رک گئی اس کے پاس. میں نے ان کو کہا کہ مجھے ایکسپلین کرو کہ یہ کیسے چلتا ہے. تو پھر انہوں نے مجھے اس پہ جو اسکرین تھی اس پہ کوئی ویڈیوز دکھائیں. تو میں نے وہیں سے عظمت جو ہیلتھ سیکرٹری صاحب ہیں ان کو فون کیا اور میں نے ان سے یہ کہا کہ یہ مشین مجھے پاکستان میں چاہیے. اور وہاں میں نے ہائیجیا سے بھی بات کی کہ مجھے فوراً یہ مشینری پاکستان میں چاہیے, مجھے اس کو میرے ڈاکٹرز کو آ کے ٹرین کریں, اپنی ٹیمز بھیجیں. تو وہاں پر ہم نے ان سے وہ MOU جو ہے وہ سائن کیا. اور میں چائنیز گورنمنٹ کی بھی شکر گزار ہوں, اور ہمارے جو پارٹنرز ہیں جیسے ہائیجیا ہے اور وہ پورا سسٹم جس نے آ کے ہمارے ملک میں ہمیں ٹرین کیا. پھر یہ ڈاکٹر شہزاد جو ہیں یہ گئے اور انہوں نے 1 ہفتے کی ٹریننگ لی, ان کو ہم نے بھیجا یہاں سے. پورا انہوں نے ابھی یونٹ ڈیولپ کیا. اور مجھے یہ کہا گیا کہ نواز شریف کینسر ہاسپٹل ابھی تیزی سے انڈر کنسٹرکشن ہے, تو وہاں پر ہم یہ ٹریٹمنٹ شروع کریں گے. تو میں نے ان سے یہ ریکویسٹ کی اپنے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے
کہ نواز شریف کینسر ہاسپٹل بلا شبہ تیزی سے بن رہا ہے اور ماشاءاللہ دن رات بن رہا ہے اور کچھ دیر میں وہ شروع بھی ہو جائے گا وہاں پر اس کی فنکشننگ. تو میں نے سوچا کہ تب تک لوگ کیوں انتظار کریں. بہت پیشنٹس ایسے ہیں جن کو سرجری کی ضرورت ہے, امیڈیٹ علاج کی ضرورت ہے, ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے, تو وہ تب تک تو ویٹ نہیں کر سکتے. تو میں نے عظمت سے یہ کہا کہ آپ اس کو میو ہاسپٹل میں لا کے مشین کو انسٹال کریں. تو انہوں نے یہ پروسیس اپنا شروع کیا چائنا کے ساتھ, اور اس کے بعد ڈاکٹر ایاز اینڈ ڈاکٹر شہزاد جو کہ یہاں پر ریڈیولوجسٹ ہیں, کنسلٹنٹ ایسوسیٹ پروفیسر ریڈیولوجی کے ہیں, تو انہوں نے اس یونٹ کو ریز کیا. ایک ہفتہ جا کے انہوں نے